أيها المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى عز وجل في كلامه المجيد ورفعنا لك ذكرك وقال في مقام آخر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صبر اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معين الجود والكرم وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم حضرات محترم اللہ تعالیٰ عز و جل کا بڑا شکر ہے مولا نے مجھے بھی سعادت دی ایسی روحانی پرکیف محفل میں شرکت کی اور نعت خوان حضرات بڑے مچھور اور بڑے سنجیدگی کے ساتھ ہارٹ ٹچنگ جو کلام تھے وہ پڑھ رہے تھے اور دل کر رہا تھا کہ مزید کو سنا جائے اپنا ٹائم بھی ان کو دیا جائے انشاءاللہ پھر سنتے رہیں گے انشاءاللہ تو اللہ تعالیٰ ہمیں نصیب کرے اور میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہ دین متین کا ہمیں سچا مخلص خادم رکھے ہم ان کی بارگاہ سے سب کچھ چاہتے ہوئے دین کے لیے سب کچھ کریں ابھی جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اس کی مزید شرح سے پہلے ایک بڑی اہم بات میں نے احادیث کے اندر دیکھی ہے تو وہ آپ سے شیئر کرتا جاؤں بہت امپورٹنٹ ہے آج کل کے ماحول کے مطابق علامہ شمس الدین صحابی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اپنی کتاب القول البدیع فی الصلاۃ علی الحبیب الشفیع اس کے اندر اس پوری حدیث کو بڑے ڈیٹیل سے آپ نے مینشن کیا ہے اور صحابی رسول ہیں حضرت سہل بن سعد سعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے 188 احادیث ریٹڈ ہوئی ہیں 188 بڑے معتبر صحابی ہیں ان سے یہ روایت نقل ہو کر ہم تک پہنچی ہے وہ کہتے ہیں کہ جاء رجل الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم a man came to رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک آدمی آقا کریم کی بارگاہ میں آیا یہاں پر آدمی کا نام بھی مینشن کیا جا سکتا تھا لیکن صحابہ علی رضوان کی ایک اپنی حکمتیں ہوتی تھیں اس وجہ سے وہ بعض اوقات نام مینشن نہیں کر دیتے تھے ویسے رجل کے نام سے تعبیر کرتے تھے کہہ رہے ایک آدمی رسول اللہ کے پاس آیا فشقا اس نے گھر کے حالات پر شکایت کی شکوا کیا ماضی کا صیغہ شکا اس نے شکوا کیا یا رسول اللہ جیسے آج بھی ہم بہت چیزیں سننے کو ملتی ہیں آتے ہیں لوگ بیچارے شکایت کرتے ہیں گھر کے حالات ایسے نہیں ہیں اور یوں ہیں پوری نہیں پڑتی کماتا ہوں نکل جاتا ہے یہ دینا ہوتا ہے یہ ٹیکس ہے فلانا ٹیکس ہے بس جمع نہیں ہوتا لوگ شکایتیں فائنینشلی شکایتیں کرتے ہی ہیں تو وہ اگر اسی کی ترجمانی کرتے ہوئے یا اس نے اپنے دل کی ترجمانی کرتے ہوئے سرکار کی بارگاہ میں اپنا مدعا رکھا اب یہاں سے ایک بہت ہی پہلی چیز بھی ثابت ہوتی ہے کہ صحابہ کرام علیہ مدوان جب بھی کوئی حاجت ہوتی تھی ملتا وہ آتے در مصطفیٰ پہ ہی تھے حالانکہ پتہ ان کو بھی تھا کہ رب سنتا ہے انہوں نے بھی قرآن کی آیتیں نازل ہوتی ہے اور سارے قرآن کو جتنا انہوں نے اسٹڈی کیا لیکن وہ آتے در مصطفیٰ پہ تھے والا اعظم بھی کہتے ہیں نا بخدا خدا کا یہی ہے در نہیں اور کوئی مفر مقر جو وہاں سے ہو یہیں آ کے ہو جو یہاں نہیں ہو وہاں نہیں تو وہ شخص آیا اس نے آ کے کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے عرض کیا یا رسول اللہ رزق کی تنگی ہے معیشت کی تنگی ہے میرے آ کے کریم علیہ الصلوۃ والسلام اب اس کو معیشت بڑھانے کا گھر کے اندر رزق کی فراوانی کی طلب کا ایک وظیفہ ارشاد کرتے ہیں تو وظیفہ وہ بہت ہی امپورٹنٹ وظیفہ ہے
यानी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और उसका नतीजा क्या हुआ, सहाबी जो रावी कहते हैं वो भी उधर बैठे हुए थे, कहते मैंने देखा फाइल आजाने का, उस शख्स ने वो वजीफा किया। क्या हुआ कि चंद ही दिनों के बाद वो शख्स जो कुछ दिन पहले आया था कि या रसूलल्लाह घर में पूरी नहीं पड़ती, रिस्क की तंगी है, चंद ही दिनों के बाद वो अपने पड़ोसियों की भी खिदमत कर रहा है, रिश्तेदारों की भी खिदमत कर रहा है, कई घरों को चला रहा है। पहले उसका घर नहीं चल रहा था, अब वो कई घरों को ही कई चला रहा है, कई घर उससे इस्तीफादा कर रहे हैं। अब वो कितना इंपॉर्टेंट वजीफा होगा आप अंदाजा लगा, और हाय भी हदीस का वजीफा, ये किसी आम पीर का, ये किसी आम आलिम मुफ्ती का, तो मेरे जैसे का नहीं है। ये वाज़ुकात वजीफा दिया जाता है, अमल भी करते हैं लोग बेचारे, वो पूरा नहीं, यानी कि वो उनको वो नतीजे नहीं मिलते, लेकिन ये तो वजीफा उस हस्ती का है, उस हस्ती का वजीफा है कि जिसके बारे में रब ने गवाही दी, मा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा, कि ये प्यारे महबूब अपनी तरफ से कुछ नहीं कहते, ये जो भी कहते हैं वही कुरान कहते हैं। तो वो वजीफा क्या था, सहाबी रसूल को मेरे आकर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तू जब भी घर में जाए, घर में कोई मौजूद हो या लम यकुन फी बैत अहद, या तुम्हें तेरे घर में कोई भी मौजूद ना हो, तो तुम्हें घर में जाते ही अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह कहना है। यानी एक ये बात कि तूने जब भी घर में जाना है, दरवाजा बाज़ुकात घर में भी होता है बाज़ुकात नहीं होता, तो दोनों सूरतों में तूने सलाम जरूर करना है। अब ये तो बात समझ में आती है कि घर में हो तो सलाम वालेकुम कहे वो जवाब देगा, अब घर में कोई ना हो तब भी सलाम करना। अब इसका जवाब मुल्ला अली कारी ने मिरकातुल मफातिह में दिया है, उन्होंने कहा है इसलिए कि घर में जब कोई ना हो तो रूहे मुहम्मदी मोमिन के घर में मौजूद होगी, तो उस वक्त सलाम कैसे करना है उन्होंने तरीका भी लिखा है। मिरकात ने कहा है कि सलाम उस वक्त ये क्यों करना है, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबीयु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, जो हम सलाम तशहुद में पढ़ते हैं वही सलाम उस वक्त करना है जब घर में कोई ना हो, क्योंकि मेरे आका की रूह तेरे घर में मौजूद है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी। अब मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम ने एक तो ये बात बताई, दूसरा कहा कि जैसे तू घर वालों को या घर में कोई ना हो तो सलाम कर ले, उसके बाद सल्लिम अलैहा, तूने मुझ पर भी सलाम भेजा, यानी घर में जाके सलाम करना, दूसरा कि तूने मुझ पर भी सलाम भेजना है सल्लिम अलैहा, तो उसका ये है कि आप अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू कहने के बाद आप पढ़े सलातु व सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, तो दो दो चीजों पे अमल हो गया हमारा। फिर तीसरा फरमाया कि तू जब घर पे सलाम कर चुके, मुझ पर सलाम पढ़ चुके, तो तूने फिर सूरह इखलास पढ़ दी, आप सबको आती है सूरह इखलास, कुल हुवल्लाहु अहद, ये पढ़िए। ये तीन चीजें मेरे आके करीम अलैहिस्सलाम ने उस बंदे को इशारा किया, अब उसने इस पे अमल किया, जैसे सहाबी कहते फाइल अजारी, तो उसने ऐसे ही किया। अब चंद दिनों के बाद वो लोगों की खिदमतें कर रहा था, वो इतना रिस्क उसके घर में आ गया कि अफादा जी रानी ही, इस तरह के अल्फाज हदीस में मौजूद हैं, कि अपने पड़ोसियों को दे रहा है, अपने रिश्तेदारों को दे रहा है, दीगर की खिदमतें कर रहा है। तो ये वजीफा मैंने कहा कि मैं भी अपनाता हूँ, आप सब भी अपना लें इस महफिल पाक की बरकत से। चलो जिस जो मिलियन पति है ना, चलो वो इस नियत से ना अपनाए कि और ज्यादा पाउंड आएंगे, वो इस नियत से अपना ले कि हदीस में आया मेरे आका ने कहा है, तो मैं सरकार की और अल्लाह की रजा के लिए इसको कर दूंगा। तो हमें मिलियन पाउंड्स की जरूरत ही नहीं होती, हमें कुछ और चीज की भी हाजत है, वो है कंफर्ट ऑफ द हार्ट, वो हमें दिल के सुकून की हाजत है जो इस कंट्री में थोड़ा मफकूद नजर आता है। तो ये इस वजीफे से वो हमारी कमी भी पूरी हो जाए।
انشاءاللہ جو گھر میں بے وفائیاں اور اولاد وفادار نہیں بنتی، بیوی وفادار نہیں بنتی، وہ بھی دشمن بن جاتی ہے، اس وظیفے کی برکت سے گھر میں اس طرح کا جو سلسلہ ہے وہ بھی دور ہو جائے گا، بلکہ اولاد آپ کی سچی اور مخلص وفادار بن جائے۔ تو وظیفہ سب کو یاد ہو گیا، آسان ہے۔ میں نے کوئی مکرانہ انداز میں نہیں بتایا چیخ چیخ کر، میں نے تھوڑا آسانی سے بتایا تاکہ آپ کے دل میں بیٹھ جائے، اور انشاءاللہ عز و جل آپ وظیفے پر عمل کریں گے تو ضرور آپ میرے لیے پھر دعا بھی کریں گے، تو آپ نے بالکل صحیح بتایا ہے، اور انشاءاللہ میری میں تو یقین سے میں کر رہا ہوں اس قبل، میں تو یقین سے یہ کہتا ہوں کہ میرے آقا کا بتایا ہوا وظیفہ رائے گاہ ہو جا نہیں سکتا۔ تو بہر میں آیت کی طرف آتا ہوں، ٹائم تھوڑا ہے۔ اللہ تعالیٰ عز و جل نے قرآن میں فرمایا ورفعنا لك ذکرک، اے محبوب ہم نے تیرے ذکر کو بلند کر لیا۔ یہ آسان سا اس کا ترجمہ، اے محبوب ہم نے تیرے ذکر کو بلند کیا۔ قاضی اعظم مالکی رحمت اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب الشفا بحقوق المصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں اس آیت کی تفصیل میں احادیث لے کر آئے۔ احادیث الشفا شریف کی یہ خاصیت ہے، آپ نے کوئی بات بھی اپنی اوپینین سے نہیں کی، جو بات بھی کی ہے یا تو قرآن سے کی ہے یا سنت سے کی ہے، اس لیے یہ کتاب علماء کرام کا متفق علیہ فتویٰ ہے اس کتاب کے حوالے سے، جس گھر میں ہوگی اس گھر میں بیماری نہیں آ سکتی۔ اس کتاب کے بعد عربی میں یہ کتاب ہے، آج سے 600-700 سال پہلے لکھی گئی، اس کی روایت میں نے اپنی کتاب شان حبیب الرحمان میں لکھی ہے، اسی سے میں پڑھ کے سنا۔ قاضی اعظم مالکی رحمت اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ حضرت سیدنا جبریل امین علیہ السلام سرکار کی بارگاہ میں آئے، اور اس کو امام بخاری نے بخاری شریف میں بھی نقل کیا اس روایت میں، وہ آئے انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان ربی و ربک یقول، میرا اور آپ کا رب، میرا رب اور آپ کا رب، یقول یہ فرماتا ہے کہتا ہے کہ اے محبوب آپ جانتے ہیں کیفا رفعت ذکرک، ہم نے تیرے ذکر کو کیسے بلند کیا ہے، یہ آپ جانتے ہیں کیا ہم نے آپ کے ذکر کو کیسے بلند کیا، قرآن میں تو فرما دیا رفعنا لک ذکرک، لیکن یہ آپ کو پتا ہے کہ ہم نے آپ کے ذکر کو کیسے بلند کیا ہے؟ فقال، میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے عرض کی اللہ اعلم، اے جبریل اللہ بہتر جانتا ہے، یہ نہیں کہا میں نہیں جانتا، کہا نہیں اللہ بہتر جانتا ہے کہ اس نے میرے ذکر کو کیسے بلند کیا ہے، کیسے بلندیاں دی ہیں، وہ بہتر جانتا ہے۔ تو یہاں پر جبریل امین علیہ السلام اب رب کی بات دہراتے ہیں جو اسپیشل کو لے کر آئے، کہا اے پیارے محبوب یاد رکھیے تمہارا رب یہ فرماتا ہے، تیرا رب، حالانکہ اس کا بھی رب ہے، لیکن یہاں پر بڑی محبت کی بات کہنی تھی، کہا آپ کا رب یہ فرماتا ہے، یہ کہتا ہے اے محبوب ہم نے آپ کے ذکر کو ایسے بلند کیا ہے، ایسے بلندیاں دی ہیں، ایسے رفعتیں اور عظمتیں بخشی ہیں، اذا ذکرت ذکرت معی، کہ جہاں جہاں بھی مجھے یاد کیا جائے گا محبوب تجھے یاد کیا جائے گا، جہاں مجھے یاد کیا جائے گا وہاں تجھے یاد کیا جائے گا، اگر کوئی اذان میں میرا نام لے گا اللہ اکبر کہے گا وہ اشہد ان محمد رسول اللہ بھی کہے گا، اگر کوئی تکبیر میں مجھے یاد کرے گا تو وہ تجھے بھی یاد کرے گا، اگر کوئی نماز میں میرے لیے سلام پڑھے گا اے محبوب تیرے لیے درود بھی پڑھے گا اور سلام بھی پڑھے گا، اگر کوئی خطیب خطبے کے اندر وہ میرا ذکر کرے گا وہ میری حمد و ثنا کرے گا، تو اے محبوب وہ تیرے لیے درود بھی پڑے گا اور تیری نعت بھی پڑے گا، اور اگر کوئی کسی جگہ وہ میرا نام لکھے گا اللہ یا اللہ وہ یا رسول اللہ بھی لکھے گا، یعنی ہر جگہ جہاں مجھے یاد کیا جائے گا اے محبوب تجھے یاد کیا جائے گا۔ یہ ہے میرے آقا کریم علیہ السلام کی ذکر پاک کی بلندی، اور ورفعنا لك ذکرک کی ترجمانی اور اس کی تفسیر، یہاں تک کہ حضرت قتادہ کہتے ہیں کہ خدا کی قسم اللہ تعالیٰ عز و جل نے ہر جگہ محبوب کے نام کو لازم کر دیا ہے، ایون کہ کلمہ شہادت میں بھی
جو ہے کہ ضروری اور سب سے پہلا ہماری ایمانیات سے اس کا تعلق ہے کہ جب تک کوئی بندہ جتنی بھی عبادت کر لے وہ جتنی چیزیں بجا لائے وہ سارے معمولات اسلام پر عمل کر لے لیکن وہ جب تک رسالت محمدی کی گواہی دل سے نہ دے وہ مسلمان بھی نہیں ہو سکتا وہ مسلمان بھی نہیں ہو سکتا. مزید فرماتے ہیں کہ ایک حدیث میں آیا جس میں امام بہکی دار النبوہ کے اندر جس کو بیان کیا امام طبرانی نے الموجب کے اندر اس کو نقل کیا اور شفا شریف میں بھی موجود ہے. اس کے علاوہ کئی کتب کے اندر موجود ہے. حضرت آدم علیہ السلام میرے آقا کریم علیہ السلام کے نامی ذکر مبارک کی بلندی کو بیان کر رہے ہیں. حضرت آدم علیہ السلام نبی ہیں. وہ کہتے ہیں رَعَيْتُ فِي كُلِّ مَوْدِعِينَ مِنَ الْجَنَّةِ میں نے جنت میں ہر جگہ پر دیکھا. رَعَيْتُ میں نے دیکھنا آنکھ سے دیکھنا رَعَيْتُ میں نے جنت میں ہر جگہ پر دیکھا مکتوباً لکھا ہوا تھا ریٹن تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ریٹن تھا اللہ کے نام کے ساتھ محمد رسول اللہ یعنی محبوب کا نام بھی اور محبوب کا لقب بھی دونوں لکھے ہوئے دیکھیں. پھر فرمایا فعلمتو میں نے اس بات سے اندازہ لگا لیا جان لیا انہو اکرم خلقی کا علی کا اے اللہ جس کا نام تُو نے اپنے نام کے ساتھ لکھا ہے 124,000 رسول عظام اور نبیوں کم و بیش نبی جتنے بھی آئے سب پر ہمارا ایمان ہے ان تمام کے نام نہیں جس کا نام تُو نے اپنے نام سے لکھا ہے صاف جوڑ کر لکھا اور ہر جگہ لکھا ہے میں یہ کہتا ہوں یہ سب سے زیادہ تجھے مکرم اور سب سے زیادہ محبوب ہے. یہ آدم علیہ السلام کیا یہ عام کوئی مولوی بات نہیں کہا نبی کہہ رہا نبی یہ ارشاد کر رہا ہے اے اللہ میں نے یہ جان لیا اس بات سے جس کا نام تو نے ہر جگہ جنت میں لکھا ہے وہ سب سے زیادہ محبوب ہے تجھے سب سے زیادہ مکرم ہے اکرم ہے. یہاں تک کہ حضرت سیدنا آدم علیہ السلام حضرت سیدنا شیس علیہ السلام دونوں نبی ہیں یہ بیٹے ہیں شیس علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام ان کو سرکار کے نام نامی اسم گرامی اور سرکار کے ذکر کی بلندی کو بیان کرائیں. ایک دن مجلس ہوئی آپس میں بیٹھے حضرت آدم علیہ السلام بیان کر رہے ہیں شیس علیہ السلام سن رہے ہیں. آپ کیا بیان کرتے ہیں بہت امپورٹنٹ مجلس ہے بہت امپورٹنٹ محفل ہے آج میرے جیسا بندہ بیان کرتا ہے آپ سنتے ہیں لیکن یہاں کرنے والا بھی نبی ہے اور سننے والا بھی نبی ہے بڑی امپورٹنٹ مجلس ہے تو بڑا اہم بات ہے. کہا حضرت شیس علیہ السلام سے فرمایا اے شیس غور سے سننا فلما ذکرت اللہ فاذکر الی جنبی اسم محمد جب بھی تو رب کا ذکر کرے جب بھی تو رب کو پکارے تو یاد رکھنا اس کے فوراً بعد اسم محمد کے نام کا بھی ذکر کرنا. یہ کب کی بات ہے آدم علیہ السلام شیش علیہ السلام سے کہہ رہے ہیں کہ جب اللہ کا تو ذکر کرے ساتھ محمد کا نام کا ذکر کرنا. کیوں فَإِنِّي رَعَيْتُ اسْمَهُ مَكْتُوبًا کیونکہ میں نے اسی ذات کا نام لکھا ہوا پایا ہے مکتوب علی ساقِ العرش عرش کی ساق پر لکھا ہوا اب نام یہ محمد مصطفیٰ کا نام میں نے پایا میں نے دیکھا ہے. پھر فرمایا وَعَنَا بَيْنَ الرُّوحِ وَالْبَطِّينَ اس وقت میں ابھی مٹی اور روح کے درمیان تھا یعنی پورا میں تیار بھی نہ کیا گیا تھا جب میری آنکھوں میں روح آئی تو میں نے ساقِ عرش کی طرف دیکھا نام محمد وہاں لکھا ہوا تھا. پھر کہا میں نے آسمانوں کا وزٹ کیا طواف کیا فَلَمْ أَرَا فِي السَّمَاوَاتِ مَوْدِعًا إِلَّا رَعِتُ اسْمَ مُحَمَّدٍ مَكْتُوبًا عَلَيْهِ میں نے آسمانوں میں کوئی جگہ ایسے نہ دیکھی جہاں اسم محمد لکھا نہ پایا جہاں میں نے نہیں دیکھا.
وہاں ہر جگہ دیکھا، فرمایا وَأَنَّ رَبِّي أَسْكَنَ الْجَنَّةَ، پھر میرے رب نے آسمانوں کے وزٹ کے بعد مجھے جنت میں سکونت دی، یعنی جنت کے اندر رہنے کی مجھے اجازت مرحمت فرمائی. فَلَمْ أَرَى فِي الْجَنَّةِ قَصْرًا وَلَا غُرْفَةً إِلَّا اسْمَ مُحَمَّدٍ مَكْتُوبًا عَلَيْهِ، جنت میں کوئی کمرہ، کوئی چیز، کوئی ایسا ہاؤس میں نے نہ دیکھا کہ جس کے فرنٹ گیٹ پہ اس میں محمد نہ لکھا ہو. ہر جگہ پر، ہر کمرے پر اس میں محمد کو لکھا دیکھا. پھر فرماتے ہیں وَلَقَدْ رَأَيْتُ اسْمَهُ مَكْتُوبًا عَلَى نُحُورِ حُورِ الْعَيْنِ، بلکہ حوروں کے سینوں پر بھی نام محمد کو لکھا دیکھا. فرمایا وَعَلَى وَرَقِ قَصْبِ أَعْجَامِ الْجَنَّةِ، جنت کے درختوں کے پتوں پر نام محمد لکھا ہوا تھا. پھر کہا وَعَلَى وَرَقِ شَجَرِ طُوبَى، طُوبَى کا جو بڑا درخت مشہور ہے جنت کا، اس کے تمام پتوں پہ نام محمد لکھا ہوا تھا. پھر کہا وَعَلَى وَرَقِ سِدْرَةِ الْمُنْتَهَى، سِدْرَةِ الْمُنْتَهَى میں جو درخت ہے اس کے ہر پتے پر اس میں محمد لکھا ہوا تھا. وَعَلَى أَطْرَافِ الْحُجُبِ، اور جنت میں جو کرٹنز لگے ہیں، پردے ہیں، ان کے ہر پردے پر نام محمد لکھا ہوا تھا. وَبَيْنَ أَعْيُنِ الْمَلَائِكَةِ، اور آنکھوں ملائکہ کی آنکھوں کے درمیان بھی نام محمد لکھا ہوا تھا. پھر کہا، اگلی بات بڑی امپورٹنٹ، جو بعض بعض لوگ کہتے ہیں یہ کیا ہے، بس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہی کرتے رہتے ہیں، حالانکہ سب سے پہلے ہم حمد الہی، کوئی خطیب، کوئی نعت میں ایسا نہیں آتا وہ جب پہلے حمد الہی نہ کرے بعد کے نعت مستفوی ہوتی ہے، اور میں نے بھی الحمدللہ سب سے پہلے پڑھا، یعنی حمد الہی پہلے ہی. ایک بار لوگوں کا اعتراض ہوتا ہے، لیکن یہاں آدم علیہ السلام اپنے بیٹے شیش علیہ السلام کو کیا کہہ رہے ہیں، کہہ رہے فَأَكْسِرْ ذِكْرَهُ، اے شیش علیہ السلام تو ذکر محمد کو کثرت سے کرنا. فَأَكْسِرْ، اکثر منا اکثر کرنا، زیادہ کرنا. فَأَكْسِرْ ذِكْرَهُ فَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ تَذْكُرُهُ فِي كُلِّ سَاعَاتِهَا، سن لو کہ نام محمد کے ذکر کو کثرت سے کرنا، کیونکہ میں نے ملائکہ کو دیکھا ہے، فرشتوں کو دیکھا ہے، وہ ہر ساعت میں نام محمد کا ذکر کرتے ہیں. یہ آدم علیہ السلام، شیش علیہ السلام سے یہ روایت بیان کرتے ہیں. دیکھیں کتنی بلندی ہے میرے آقا کریم علیہ السلام کے نام پر لگنی، کتنی رفعتیں، کتنی عظمتیں نام محمد مصطفیٰ کو میرے آقا کریم علیہ السلام نے دی ہیں. شاعر کا کہتا ہے آنکھوں کا تارا نام محمد، دل کا اجالا نام محمد، اللہ اکبر رب العلا نے، اللہ اکبر رب العلا نے ہر شعر پہ لکھا نام محمد. ہیں یوں تو کثرت سے نام لیکن، ہیں یوں تو کثرت سے نام لیکن، سب سے ہے پیارا نام محمد. دولت جو چاہو دونوں جہاں کی، دولت جو چاہو دونوں جہاں کی، کر لو وظیفہ نام محمد. ذرا ہم ترس میں نہ پڑھ لیں، میری بھی نام میں حاضری ہو جائے. آنکھوں کا تارا نام محمد، دل کا اجالا نام محمد، آنکھوں کا تارا نام محمد، دل کا اجالا نام محمد. دولت جو چاہو دونوں جہاں کی، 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 کر لو وظیفہ نام محمد، کر لو وظیفہ نام محمد. آنکھوں کا تارا نام محمد، دل کا اجالا نام محمد. صلی علی کا سہرا سجا کر، صلی علی کا
صلی علی کا سہرا سجا کر دولہ بنایا نام محمد دولہ بنایا نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام میرے آقا کریم علیہ السلام کس قدر فضیلت رکھتے ہیں انبیاء کرام کے بھی افضل اور آقا اور سردار ہم سب کے آقا و مولا محمد مصطفیٰ ہے. سب سے اولا ہو والا, سب سے بالا ہو والا, اپنے مولا کا پیارا, دونوں عالم کا دولہ. آخری پوائنٹ ذکر کر کے پھر اجازت چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ عز و جل نے قرآن پاک میں میرے آقا کریم علیہ السلام کی صراحتاً نعت بھی بیان کی, ورفعنا لک ذکرہ, جیسے میں نے بیان کیا, اور کہیں کنایتاً بھی میرے آقا کریم علیہ السلام کی نعت کو بیان کیا. پھر مفسرین نے کھول کھول کے ہمیں بتایا. میں ابھی ایک پوائنٹ آپ کے سامنے ذکر کروں گا. آپ نے انبیاء کرام علیہ السلام کے ناموں کو قرآن میں دیکھا. قرآن کے اندر 25 یا 26 انبیاء کرام کے نام صراحتاً ذکر. اللہ تعالیٰ عز و جل نے جب بھی کسی نبی سے خطاب کیا, خطاب مانا ہوتا ہے ایڈریس کرنا, مثلا میں ابھی بچے کو کہوں او زاہد, او کامل, او زید, لسن ٹو می, اس کا نام لے کر خطاب کیا, ایڈریس کیا, تو انبیاء کے نام اللہ تعالیٰ نے لیا. قرآن پاک کے اندر آیا جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نام ذکر کیا, یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا, او ابراہیم تو نے خواب کو سچا کر دکھایا, وہ خواب جو انہوں نے دیکھا. جب حضرت یحییٰ علیہ السلام کی باری آئی تو اللہ تعالیٰ نے ان کا بھی نام لیا, یا یحییٰ خذ الکتاب بقوۃ, او یحییٰ کتاب کو مضبوطی کے ساتھ قوت کے ساتھ پکڑیے. جب عیسیٰ علیہ السلام کی باری آئی اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کا بھی نام لیا, یا عیسیٰ انی متوفی کا, اے عیسیٰ میں تجھے اٹھاؤں گا, تجھے اپنی طرف بلاؤں گا. جب موسیٰ علیہ السلام کی باری آئی, اولو العزم رسول ہیں, رسول العظام جن سے اللہ نے کلام کیا, حضرت موسیٰ علیہ السلام ان کا بھی نام لیا, یا موسیٰ انی انا اللہ, اے موسیٰ میں رب ہوں. جب پہلی وحی موسیٰ علیہ السلام پر نازل کی, درخت سے آواز آئی, اور گویا کہ جس جس نبی علیہ السلام کو ایڈریس کیا تو ان کا رب تعالیٰ عز و جل نے نام لیا. اور حضرت نوح علیہ السلام جنہوں نے 950 سال سے زیادہ تبلیغ کی, اسلام پھیلانے کی کوشش کی, ان کا بھی نام لیا, یا نوح انہ لیس من اہلک, اپنے بیٹے کے لیے دعا نہ کرو کیونکہ یہ تیرے اہل سے ہی نہیں ہے. اے نوح یہ تیرا بیٹا تیرے اہل سے نہیں ہے. گویا جس نبی کو ایڈریس کیا اللہ تعالیٰ نے اس کا نام لیا جو اس کا ذاتی نام تھا. جب میرے پیارے نبی کی باری آئی, جب آمینہ کے لال کی باری آئی, حبیب کبریا کی باری آئی, کئی جگہ وہاں اگرچہ لگتا یہ تھا کہ نام محمد کو فکر کیا جائے, لیکن میرے رب تعالیٰ عز و جل اگرچہ وہ رب ہے, وہ کر سکتا تھا, وہ اپنے بندے کو جس مرضی نام سے بلائے, لیکن شان مصطفی دیکھیے, پورے قرآن میں, قرآن پڑھ لیں, الف لام میم سے شروع ہو جائیں, والناس تک چلے جائیں, کہیں بھی رب نے مصطفیٰ کو یا سے ایڈریس نہیں کیا. جہاں کرنا پڑا وہاں نبی کا ٹائٹل ذکر کیا, کہا یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا. یہاں پر مصطفیٰ کے 6 ٹائٹل ذکر کیے. یہاں آنا کہ وہ رب ہے, وہ چاہے محبوب کا نام لے لے, لے سکتا ہے, یقیناً وہ رب ہے اور یہ بندہ خاص ہے اپنے مولا کے, لیکن نام نہیں. اور ایک اور جگہ مصطفیٰ کریم علیہ السلام کا وہاں بھی ایڈریس کیا اللہ تعالیٰ نے, کہا یا ایھا المزمل قم الليل الا قلیلا, وہاں مزمل کہا, نام نہیں لیا. پھر ایک اور جگہ پہ اللہ تعالیٰ
کیا کہا یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر وصیامک فطہر. یہاں بھی اللہ تعالیٰ نے محمود کا نام نہیں ان کا ٹائٹل مدثر چادر اوڑھنے والا رکھا ہے. چادر اوڑھنے والے, اے چادر اوڑھنے والے, اے اے محبوب. اور جہاں میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ عز و جل نے یاسر ایڈریس کیا, کہا یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک. یہاں بھی اگر یا محمد کہا جاتا تو رب ہے وہ کہہ سکتا ہے, وہ اپنے محبوب کو جس طرح چاہے پکارے. نہیں, ٹائٹل مصطفیٰ کا ذکر کیا. گویا کہ رب بھی محبوب کریم کی شان یوں بیان کرتا ہے اور ہم پر یہ لازم قرار دیتا ہے کہ میں رب اگرچہ محبوب کو جس طرح چاہوں بلاؤں, لیکن میں بھی یوں کرتا ہوں کہ جب یا سے ایڈریس کرتا ہوں تو ان کے ٹائٹلز لیتا ہوں, نام نہیں لیتا. حالانکہ دیگر انبیاء بھی اس کے بڑے اولو العزم رسول ہیں, دیگر انبیاء بھی اسی کے پیارے ہیں, اسی کے محبوب ہیں, لیکن ان کا نام لیا جاتا ہے, محبوب کا نام نہیں لیا جاتا. کیا شان ہے. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں یہ پورا یہ میں نے اعلیٰ حضرت کی کتاب سے سنایا ہے, اس کتاب میں بھی میں نے لکھا ہے. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں قربان جائیں یہ بات ثابت کرتی ہے کہ ہمارے اور آپ کے آقا و مولا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء کے سردار بھی ہیں, ان کے رسول بھی ہیں. سب سے اولا ہو اعلیٰ, سب سے بالا ہو اعلیٰ, اپنے مولا کا پیارا, دونوں عالم کا دولہا, سارے سچوں سے سچا سمجھیے جسے, ہے اس سچے سے سچا ہمارا نبی, سارے اچھوں سے اچھا سمجھیے جسے, ہے اس اچھے سے اچھا ہمارا نبی, خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسول اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی, غمزدوں کو رضا مجھ کا دیجئے کہ ہے بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی بابا علی جندل. شمع فضل میں